منشیات کے مقدمے میں چاہے ہیں گرفتار لیکن غیر ملکی ماڈل ٹریسا کا عدالت میں پیش ہونے کا منفرد ہے انداز کالا چشمہ اور پاکستانی لباس ٹریسا کی وکلا کے ہمراہ انٹری ہوئی تو ایک بار پھر ہر ایک کی نگاہ کا مرکز بن گئی ماڈل کو سمگلنگ کرتے رنگے ہاتھوں گرفتار کرنے والے کسٹم انسپیکٹر بطور گواہ عدالت میں پیش ہوئے ایڈیشنل سیشن جج اقبال ہرل کے رخصت پر ہونے کے باعث کیس پر مزید سماعت نہ ہو سکی اب مزید سماعت 29 ستمبر کو ہوگی چیک ریپبلک کی ٹریسا گزشتہ کئی ماہ سے 8 کلو ہیروئن سمگلنگ کیس میں عدالتی کارروائی کا سامنا کر رہی ہیں کیمرہ ٹیم کے ہمراہ ارشد علی لاہور نیوز